بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ کون ہے؟ الذی خلقنی فہو یہدین، جس نے مجھے پیدا کیا ہے اور وہی مجھے راستہ دکھاتا ہے. اللہ کون ہے؟ والذی ہوا یطعمنی ویسکین، اور وہ مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے. اللہ کون ہے؟ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، اور جب میں بیمار پڑتا ہوں تو مجھے شفا بخشتا ہے. اللہ کون ہے؟ والذی یمیتنی ثم یحیین، اور وہ مجھے مارے گا اور پھر زندہ کرے گا. بے شک اللہ کون ہے؟ والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین، اور وہ جس سے میں امید رکھتا ہوں کہ قیامت کے دن میرے گناہوں کو بخشے گا. آمین یا رب العالمین.